बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खबर यह है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को गिरफ्तार किया गया था, लेकिन फौरी तौर पर FIR सामने नहीं आई थी। उन पर जो FIR काटी गई वो बड़ी संगीन नौयत की है, तौहीन रिसालत 295C का। उसमें कहा गया है कि ये तौहीन रिसालत के मुर्तकिब हुए हैं। ये इल्ज़ाम है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर। जो उन्होंने गुफ्तगू की, वो पॉडकास्ट था, उसमें वो बात कर रहे थे और फिर वो क्लिप वायरल होना शुरू हो गया। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इस पर वजाहत दी, लेकिन वजाहत नाकाफ़ी नज़र आई। इसके बाद उलमा किराम में तशवीश की लहर थी, एक बहुत ज़्यादा रिएक्शन था, बहुत ख़तरनाक रिएक्शन था कि ये किस हद तक चले गए हैं। और फिर ये नज़र आ रहा था कि अमन अमान की सूरत हाल बहुत ज़्यादा बिगड़ सकती है। तो लिहाजा फिर नज़र ये आया कि जेहलम की इंतज़ामिया को इनको गिरफ़्तार करना पड़ा। पहले ऐसे लगा जैसे कोई प्रोटेक्टिव कस्टडी में लिया जाता है, यही कहा गया कि जी इनको लिया गया है, MPO के तहत गिरफ्तार किया है। लेकिन फिर बाद में बाकायदा पर्चा दिया गया, क्योंकि उलमा ये समझ रहे थे कि खाली ये नहीं कि इनको अमनो अमान के लिए गिरफ्तार किया जाए, इनके खिलाफ अब कार्रवाई होनी चाहिए, बहुत हो गया। मुसलसल इस तरह की बातें कर रहे थे। अब वो माफ़ी मांगने चाह रहे हैं, माफ़ी मांगना चाह रहे हैं। और ख़बर यह है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा कहते हैं कि मैं एक पैगाम, एक माफ़ीनामा रिकॉर्ड करवाना चाहता हूँ। जेल हुकाम को इस हवाले से उन्होंने कहा है, लेकिन अभी चूँकि उनकी कोई वीडियो सामने नहीं आई, अब देखना यह है कि इस पर क्या होता है, क्योंकि जेल इंतज़ामिया अभी ख़ुद से नहीं, हाई अप से उनको पूछना पड़ेगा। और उसके बाद जो ही ये माफ़ीनामा सामने आएगा तो जाहिर है कि सबको इस बारे में पता लग जाएगा। 30 लाख से ज़्यादा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के फॉलोअर्स हैं यूट्यूब पर। और इंजीनियर साहब इस बात का बहुत ज़्यादा जिक्र करते थे कि मेरे से ज़्यादा पॉपुलर कोई नहीं है, मेरे से ज़्यादा बड़ा स्कॉलर कोई नहीं है, मेरे से ज़्यादा किसी को समझ नहीं है, मैंने बिल्कुल बदल के रख दी है चीज़ें। जितने ये बाबे थे, जिनको हम तो बुज़ुर्ग कहेंगे, जितने लोग पहले गुजरे हैं, जिन्होंने किताबें लिखी हैं, फ़लाँ फ़लाँ, वो नाम भी इस तरह से लेते थे और चीज़ें उसमें से निकाल कर किताबों में बहुत सी चीज़ें होंगी जिन पर आप कर सकते हैं एतराज़, लेकिन जिस अंदाज से वो करते थे, जिस अंदाज से वो इसको लेकर चलते थे, वो इंतहाई तज़हीक आमेज़ था। अगर किसी इंसान ने कोई किताब लिखी है, उसमें गलती की गुंजाइश हो सकती है, प्रिंटिंग में गलती हो सकती है, सियाक़ व सबाक़ में गलती हो सकती है। ऐसे दौर की भी किताबें हैं कि जहाँ प्रिंटिंग थी ही नहीं और हाथ से किताबें लिखी जाती थीं, वो आगे किसी ने पहुँचाई, उसमें कुछ आगे पीछे हो गया, पता नहीं क्या क्या हो सकता है। देखिए, एक वाहिद दुनिया में एक ही किताब है, कुरान मजीद, जिसमें कोई ज़बर ज़ेर की कहीं कोई कमी बेशी हो ही नहीं सकती। इसकी हिफाजत खुद अल्लाह पाक ने सुब्हानहू व तआला ने अपने ज़िम्मे ली हुई है। बाकी तो कोई भी है, कुछ ना कुछ आगे पीछे, कोई प्रिंटिंग में इधर उधर किसी तरह से हो सकता है। मैंने जिस अर्ज़ किया कि पुराने दौर से आ रही हैं, कुछ ऐसा हो सकता है, तो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चीज़ें हो सकती हैं। खैर, अब इंजीनियर मिर्ज़ा ने किया क्या? हुआ ये था कि एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि जी ईसाई औरत से शादी की भी इजाज़त है, जबकि ईसाइयों के ईसाई मज़हब में तौबा नाउज़ुबिल्लाह, माज़अल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से फ़लाँ बात लिखी हुई है। यानी एक ऐसे करैक्टर का जिक्र कर दिया, उससे जोड़ दिया कि ईमान इस चीज़ की इजाज़त नहीं दे रहा कि मैं वो दोहराऊँ। अगरचे उलमा ये कह रहे हैं कि जी वो बात दोहराना कुफ्र नहीं हो जाता, लेकिन फिर भी अदब का तकाज़ा ये है कि मोहतात रहें आप किस तरह से। यानी अगर तौबा नाउज़ुबिल्लाह, खुदा न खास्ता, अस्तग़फ़िरुल्लाह, माज़अल्लाह, कोई गाली है फ़र्ज़ कीजिए, और वो गाली किसी को दी गई है, तो क्या वो गाली दोहराना ज़रूरी है? बस आप कहते हैं जी गाली दी है, फ़लाँ हवाले से गाली दिया है, इस तरह की गाली दी है, ये लफ्ज़ आप कह देते हैं, तो वो दोहरा दिया उन्होंने कि जी वो फ़लाँ जो एक आगे आने वाला करैक्टर है, यानी जो सबसे बड़ा विलन आप कह लें, जो आएगा आगे, जिस तरह हम फ़िरौन, नमरूद, अबू जहल, अबू लहब, यजीद, इनके नाम सुनते हैं। इस तरह एक वक्त आना है क़ुर्ब क़यामत में, जब इमाम मेहदी का ज़ुहूर होना है, ईसा अलैहिस्सलाम ने आना है, तो इस तरह एक नेगेटिव करैक्टर उनके जो ओपोनेंट है, उसके हवाले से इंजीनियर मिर्ज़ा साहब ने कह दिया था कि वो तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये कहते हैं। अब उसमें जो ईसाई स्कॉलर थे उन्होंने कहा कि जी हमारे यहाँ ये नहीं है, मगर हमारी जो बात हुई हनीफ़ कुरैशी साहब से, मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी से, इसी तरह अहले हदीस के बड़े रहनुमा सदर जमीयत अहले हदीस हाफिज़ हशाम इलाही ज़हीर से, तो बहरहाल उनसे भी आप देख सकते हैं, हमने मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में उनका तज़किरा किया हुआ है, उनसे बल्कि इंटरव्यू किया हुआ है, उनके ऑडियो इंटरव्यू उनका किया हुआ है सारे मामले पर, जब ये सारा केस शुरू हुआ। तो हनीफ़ कुरैशी साहब ये कहते हैं कि एक तो ये बात है कि एक तो तसलसल, देखिए ये शाम इलाही ज़हीर भी ये कहते हैं कि जी एक तो तसलसल है,
بار بار ان کو سمجھایا گیا، یہ باز نہیں آ رہے تھے، اور پھر کرتے کرتے انہوں نے یہ بات کر دی۔ اچھا، حنیف قریشی صاحب کہتے ہیں کہ کچھ کتابوں میں یہ مل جاتا ہے کہ اگر عیسائی کتابوں میں یہ ہے تو اس انداز سے کیا دہرانا چاہیے تھا، اس طرح سے کرنا چاہیے تھا۔ اور پھر یہ کہ ایک تسلسل ہے، پہلے کبھی صحابہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کسی صحابی کو گھوڑا کہ جی وہ تو گھوڑے کی طرح ہے، کسی کے حوالے سے کہ جی وہ کسی بزرگ کے بارے میں کہ جی وہ تو شاہی کوئی نہیں، انبیاء کا نام بھی، انبیاء کا تذکرہ بھی اس طرح سے کرنا کہ جی عجیب و غریب انداز، کہیں چھوکرے کا لفظ کسی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، کہیں کچھ کہہ رہے ہیں۔ بھائی وہ اگر کہتے تھے یہودی کسی کو جی یہ کہتے تھے تو ہم نے کیا اس کو دہرانا ہے؟ توبہ نعوذ باللہ، اس طرح سے کرنا ہے۔ بھئی اور الفاظ ہو سکتے ہیں کہ ایک نوجوان کی طرح اچھا لفظ نہیں ہوتا وہ استعمال کرتے تھے، پھر کہیں کہیں گے جی چھوکرا یا لونڈا یہ کوئی برا لفظ نہیں ہے، پھر اپنے بارے میں ان کے کوئی بول دے کہ جی بڑا برا ہے۔ یعنی ہم والد کے حوالے سے جو الفاظ استعمال نہیں کرتے ادب کے تقاضے کے مطابق، یہ وہ بزرگان دین کے بارے میں اور سب کے بارے میں اس طرح کی زبان استعمال کرتے تھے۔ پہلے بھی ان پر مقدمے ہو چکے ہیں، لیکن پھر وہ ان مقدموں سے نکلے تو پھر وہی کام شروع ہو گیا۔ تو احتیاط کا دامن انہوں نے نہیں رکھا ساتھ، ادب وہ اس طرح سے نظر نہیں آتا۔ جبکہ آپ دیکھیں جب آپ اسکالر ہیں، جب آپ کہہ رہے ہیں جی آپ کو 30 لاکھ سے زیادہ ایک دم اور کروڑوں جی میرے شاگرد ہیں، کروڑوں میرے فالوورز ہیں، بڑے بڑے لوگ مجھے جانتے ہیں، بڑے بڑے لوگوں سے میرے تعلقات ہیں، مجھے تو بڑا بلاتے ہیں، فلاں ہے، یہ ہوا ہے، او بابت شاہی کوئی نہیں، میں دیو ہوں، میں یہ ہوں، ہم تو جن نہیں، میں فلاں ہوں، یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، ہم نے بدل کے رکھ دیا، یہ کر دیا وہ کر دیا۔ یعنی کوئی ان کے آگے کوئی شیخ الحدیث نہیں، کچھ نہیں، ان کا بھی مذاق اڑانا اور کبھی کسی کے لیے کتے جیسا لفظ استعمال کر دینا، تو یہ بڑے قابل اعتراض الفاظ تھے، گفتگو تھی۔ اب حنیف قریشی صاحب تو کہتے ہیں جی اگر 295C نہیں بنتا کہ جی انہوں نے تو دہرایا ہے، کیونکہ انہی کے خلاف بہت بات کرتے تھے مفتی طارق مسعود صاحب، انہوں نے ان کو مناظرے کا بھی چیلنج دیا۔ مفتی حنیف قریشی، یہ دو لوگ ہیں جنہوں نے خاص طور پر ان کا چیلنج قبول کیا تھا۔ انجینئر محمد علی مرزا کہتے تھے میرے سے آ کے مناظرہ کر لو، یہ کر لو وہ کر لو فلاں، تو پھر شرائط اس طرح کی رکھتے تھے کہ فلاں سے اجازت لے کر آؤ، کیونکہ میرا لیول اتنا بڑا ہے کہ میرے ساتھ اگر کسی نے بحث کرنی ہے تو فلاں سے اجازت لے کر آئے، فلاں سے مفتی تقی عثمانی سے لو، طارق جمیل سے لو، یا مفتی منیب الرحمان، یا اس طرح کے لوگ آئیں فلاں۔ یہ دونوں لوگ گئے تھے جی، طارق مسعود صاحب بھی جہلم گئے، مفتی حنیف قریشی بھی گئے، لیکن پھر مناظرہ نہیں ہوا کہ جی شرائط نہیں طے ہو رہی ہیں، یا آپ یہاں کیوں آ گئے ہیں، یا میں اس طرح نہیں بیٹھوں گا، ویڈیو ہماری ریکارڈ ہوگی۔ تو بہرحال تو اب مفتی طارق مسعود نے کہا جی انہوں نے دہرایا ہے تو لہٰذا ان پر توہین رسالت کا نہیں لگتا، کیونکہ انہوں نے خود سے نہیں کی، انہوں نے کہا ہے فلاں بندے نے کہا ہے، فلاں نے توہین لفظ استعمال کیے ہیں، تو توہین کا نہیں بنتا۔ لیکن مفتی حنیف قریشی کہتے ہیں جی 298 تو لگے گا کہ انہوں نے صحابہ کی اور لوگوں کے جذبات مجروح کرنے کی ہے، تو پھر اس لحاظ سے پرچہ دینا چاہیے۔ جبکہ جو لبیک والے ہیں وہ تو کہتے ہیں جی ہے ہی ہے توہین، اور کئی علماء ہیں کہتے ہیں جی توہین ہے، اس سے ہم نہیں پیچھے ہٹ سکتے۔ اب جب یہ معافی کا معاملہ ہے، جو ہی ویڈیو سامنے آئے گی تو پھر دیکھنا ہوگا کہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ معافی کی بات جہاں تک ہے تو کچھ چیزوں میں علماء کہتے ہیں جی کہ معافی نہیں ہے، ہر چیز کی معافی ہے، ہر چیز کی معافی ہے، لیکن توہین رسالت کو معاف نہیں کیا جا سکتا، اور اس طرح کا جو کام ہو جائے اس پر نہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اس پر علماء بہتر بتا سکتے ہیں کہ کیا ہوگا کیا نہیں۔ اب ان کی جو ہی معافی کی ریکارڈنگ سامنے آتی ہے اس کے بعد پھر کس طرح سے پروسیڈ کیا جاتا ہے۔ اب مقدمہ تو آگے عدالت میں چلے گا، وہاں وکلاء کی بحث ہوگی کہ ہوئی ہے توہین نہیں ہوئی، کیونکہ یہ تو عمران ریاض کے خلاف بھی بہت زیادہ بولتے تھے انجینئر مرزا، تو عمران ریاض نے بھی ابھی تذکرہ کیا ہے کہ جی ان کے لیے کچھ ملاقاتیں تو کی جائیں، فلاں تو کیا جائے، اس طرح سے انہوں نے کہا۔ تو بہرحال کہا تو یہ گیا تھا کہ ان کی اب جان کو بہت زیادہ خطرات ہیں، ان کے لیے بڑے مسائل ہیں، اور صرف فیملی سے یا وکلاء سے ملنے کی اجازت ہوگی، تو اب ان کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے یہ، جس طرح سے وہ گفتگو کرتے رہے ہیں، اور شاید ان کو لگ رہا ہے کہ میری جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے، کیا کریں۔ تو اب دیکھتے ہیں معافی نامہ کس طرح سے آتا ہے، کیونکہ چاہے وہ سیاست ہو، کسی اور موضوع پر ہو، سیاستدانوں کو برا بھلا کہنا، جس کو مرضی آپ جو کہتے رہیں، غلط ہوگا، اس پر اور طرح سے انسان ڈیل کرتا ہے، یہ عام انسانوں کی بات ہے۔ لیکن جب بات آ جائے اللہ کے محبوب لوگوں کی، انبیاء کی، اور سب سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، خاتم النبیین کی، امام الانبیاء کی، تو پھر بہت احتیاط کی ضرورت ہے، بہت احتیاط کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ہمیں دین سے ہی، قرآن پاک سے سبق ملتا ہے کہ صحابہ کے لیے بھی یہ آ گیا حکم کہ آپ کی آواز بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اونچی نہ ہو۔ تو اس قدر ادب ہے بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو بہت احتیاط، بہت محتاط ہو کر وہاں پر بات کرنی ہوتی ہے۔ اور پھر اسکالر ہو بندہ، خود کو اسکالر کہہ رہا ہو، جی میں نے اتنی کتابیں پڑھی ہیں، میں حوالے دیتا ہوں ہر چیز کا، یہ ہے وہ ہے، اور اس کا انداز ہو۔ تو بہرحال اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ویڈیو، میرا خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ شاید سامنے آ جائے گی، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔